پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اللہ پاک کی رحمت میں ہوں گے. آج جو میں آپ کے ساتھ ڈرنک شیئر کرنے جا رہی ہوں, اس سے پہلے امید کرتی ہوں کہ آپ نے میرا چینل ضرور سبسکرائب کر لیا ہوگا. جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی نیا ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. آج جو میں موٹاپا کا جو ویٹ لاس کا جو مسئلہ ہے آپ کا ختم کرنے والی ہوں. موٹاپا ختم کرنے کے لیے صرف 10 دن میں 20 کلو وزن آپ کم کر سکتے ہوں, یا 20 نہیں تو کم از کم 15 کلو وزن تو کہیں نہیں گیا. آپ یقین مانیں بہت پیاری ٹپ ہے, اگر آپ اس کو آزماتے ہو یا آپ اس کو مطلب کہ ایک دفعہ یوز کرتے ہو تو انشاءاللہ آپ کا اتنا وزن کم ہوتا ہے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ٹپ پسند آئے گی. چلیں شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے دل کی صحت چاہتے ہیں تو سبز چائے لازمن پئیں. سبز چائے کندھے سے جو کوہنی تک کی شریانوں کو, دل سے لے کر کندھے تک کی شریانوں کو 30 منٹ کے اندر اندر 4% تک چوڑا کرتی ہے, جس سے خون میں تھلکے یا پھر لوتھڑے بننے کا خطرہ کم ہو جاتا ہے. یعنی کہ خون کے لوتھڑے اور جنسی بلاکیج ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. سبز چائے جو گرین ٹی ہوتی ہے وہ کولیسٹرول کو کنٹرول کرتی ہے, فشار خون کو کم کرتی ہے, جگر میں بننے والے خطرناک جو جراثیم ہوتے ہیں ان کو جلاتی ہے اور ان کو ختم کرتی ہے. سبز چائے کینسر سے بچاتی ہے. تحقیق کے مطابق دن میں 4 کپ چائے تمباکو نوشی کرنے والے فرد جو ان سے ہوتے ہیں یا لوگ ہوتے ہیں, خلیوں کو جو نقصان پہنچاتے ہیں ان سے بچاتی ہے. بعض کینسر میں جو ظاہر ہے جب ہم جو تمباکو نوشی استعمال کرتے ہیں, جب ہمارے پاس کوئی پیشنٹ آتا ہے تو وہ تمباکو نوشی اتنے کرتا ہے تو اس کے لیے ہم گرین ٹی کو ہی بہتر سمجھتے ہیں, ٹھیک ہے, کیونکہ تمباکو نوشی کے بعد ایسے نقصانات ہیں جو کینسر میں تبدیل کر سکتا ہے, ٹھیک ہے. دن میں 3 سے 4 کپ سبز چائے یا دودھ کے بغیر دل کے مریض سے تحفظ دیتی ہے. اکثر دفعہ جو ان سی گرین ٹی ہے اس کو دودھ میں بھی استعمال کیا جاتا ہے, تو آج میں آپ کو دودھ میں استعمال کرنا گرین ٹی کا بتاؤں گی. بہت پیارا نسخہ ہے, امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئے گا. گرین ٹی آپ نے کیا کرنا ہے, گرین ٹی آپ نے 1 چمچ لے لینی ہے. اس کا بالکل قہوہ ٹائپ سا آپ تیار کرو, اس کے اندر خشک دودھ جو بازار سے ملتا ہے وہ ڈالے. یقین مانے اتنی اچھی چائے بنتی ہے گرین ٹی کی کہ آپ کو یقین مانے آپ سوچ نہیں سکتے. میں خود پیتی ہوں تو اس لیے میں آپ کو بتا رہی ہوں. تو گرین ٹی کی چائے آپ کو میں بتاتی ہوں کہ آپ نے کیا کرنا ہے. خشک دودھ لینا ہے 1 چمچ یا 1.5 چمچ, یا اور آپ نے گرین ٹی کا 1 پیکٹ لینا ہے, یعنی ایک جو ہوتا ہے ٹی پیک ہوتا ہے وہ آپ لے لیں. وہ اس کو آپ نے اس کے اندر ایسے ہی چھوڑ دینا, ٹھیک ہے. وہ ایک قہوہ بن جائے گا, پھر وہ گرین ٹی جو ہے نا آپ نے اس کے اندر 1.5 چمچ دودھ کا جو سا آپ نے لیا وہ ڈال دینا اس خشک دودھ کا. تو بس آپ کی یہ چائے تیار ہے. بے شک اسے اگر شوگر والے پیتے ہیں تو ایسے ہی پی لیں, اور اگر کوئی بھائی ہیں جن کو شہد اچھا لگتا ہے شہد استعمال کریں, کوئی بہن ہے جس کو شوگر نہیں ہے تو وہ گڑ شکر شہد کا استعمال کر سکتے ہیں, تو کیا ہی بات ہے. گرین ٹی چائے آج میں نے آپ کو بنانی بتائی ہے, بہت پیارا ہے یہ. آپ 2-3 ٹائم پئیں, یقین مانیں اگر پیٹ پہ کوئی چربی یا جسم میں کہیں پر بھی چربی آ جائے تو پھر کہیے گا. بہت پیارا نسخہ ہے, اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. تو میں ہوں ڈاکٹر زارا. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ تک پہنچ جائے, اور اس بیل آئیکن کو بھی آن کر لیں تاکہ جیسے ہی ویڈیو پوسٹ ہو تو آپ کو فوراً نوٹیفیکیشن مل جائے. اور اس ویڈیو کو آپ شیئر کر سکتے ہیں, جو بھی آپ کا کوئی پریشان دوست ہے یا آپ کا کوئی فرینڈ ہے آپ اس کو بھی یہ ویڈیو پوسٹ کر سکتے ہو تاکہ اس کی مدد کی جا سکے. ایک انسان کی مدد کرنا ایسے ہے جیسے پوری دنیا کے انسانوں کی, پریشان حال لوگوں کی مدد کرنا. اجازت ہے, اللہ حافظ. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ